بحق إذا علمه. وفي رواية أن رأى منكرا أن يغيره فبقى أبو سعيد وقال قد رأيناه فمتعنا هيبة الناس أن نتكلم فيه. ثم قال ألا إن بني آدم خلقوا على طبق شتى فمنهم من يولد مؤمنا ويحيى مؤمنا ويموت مؤمنا ومنهم من يولد قاتلا ويحيى قاتلا ويموت قاتلا ومنهم من يولد مؤمنا ويحيى مؤمنا ويموت قاتلا ومنهم من يولد قاتلا ويحيى قاتلا ويموت مؤمنا. قال وذكر الغضب فمنهم من يكون سريع الغضب سريع الفيء فإحداهما بالأخرى ومنهم من يكون بطيء الغضب بطيء الفيء فأحدهما بالأخرى. وخياركم أن يكون بطيء الغضب سريع الفيء وشراركم من يكون سريع الغضب بطيء الفيء. قال فاتقوا الغضب فإنه جمرة على قلب ابن آدم ألا ترون إلى انتفاخ أدواجه وحمرة عينيه فمن أحس بشيء من ذلك فليزتجع وليتلبد بالأرض. قال وذكر الدين فقال منكم من يكون حسن القضاء وإذا قال له أفخش في الطلب فإحداهما بالأخرى ومنكم من يكون سيء القضاء وإن قال له أجمل في الطلب فإحداهما بالأخرى. وخياركم من إذا كان عليه الدين أحسن القضاء. یہ اس باب کی ایک حدیث ہے جس باب کا عنوان ہے باب الامر بالمعروف و نہی عن المنکر، یعنی کہ اس باب کے اندر لسان نبوت سے وہ ارشادات گرامیہ منقول ہوں گے کہ جن کے اندر آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی بات کہنے کی جو فضیلت ہے اس کو بیان کیا اور بری بات سے روکنے کی جو فضیلت ہے اس کو بیان کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کی قباحت اور مذمت کو بھی، یعنی کہ اشارہ تک بیان کر دیا ہے کہ جو عوامر سے بھی اپنی جان بچاتے ہیں اور نواحی کے اندر اپنے آپ کو مصروف کر دیتے ہیں. ہاں جی، اشارہ تک ان لوگوں کی بھی کیا ہے، آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے قباحت بیان کی ہے. اور پھر اس مسئلے کو بھی بڑی اہمیت کے ساتھ بیان کیا ہے کہ امر بالمعروف کتنا ضروری ہے، اور جو آدمی امر بالمعروف چھوڑ دے تو دنیا اور آخرت کے اندر اس کی کیا نحوست ہے، اس کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے. چنانچہ اس بات کی ایک حدیث ہے جس کے راوی ہے حضرت ابو سعید الخدری. ہاں جی، یہ بیان فرماتے ہیں کہ قام فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطیبا بعد العصر. ایک دفعہ ایسے ہوا، حضرت ابو سعید کہتے ہیں ایک دفعہ ایسے ہوا کہ عصر کی نماز حضرت کے ساتھ پڑھی، تو کبھی کبھی یعنی کہ حضرت خصوصی طور پر کوئی خطاب فرما دیتے تھے. اب یعنی کہ حضرت صاحب کہتے ہیں کہ حضرت نے نماز پڑھائی، نماز کے بعد فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی مسئلے کو بیان کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے، خطیبا بعد العصر، اور پھر اتنا بلیغ واعظ فرمایا، اتنا بلیغ واعظ فرمایا کہ فرمایا کہ فلم یدع شیئاً یکون الی قیام الساعۃ. چیزہ چیزہ ان چیزوں کو بیان کر دیا، اہم ترین چیزوں کو بیان کیا جو حضرت کے وقت سے لے کر قیامت تک واقع ہونے والی تھی. ان کو یعنی کہ موٹی موٹی چیزوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے. اور آگے حضرت کہتے ہیں کہ حفظہ من حفظہ و نسیہ من نسیہ. آپ کے ارشادات گرامیہ کسی نے یاد کر رکھ لیا، کسی نے پلا دیا، یعنی کہ کوئی آدمی بھول گیا اور کسی آدمی نے ان ارشادات گرامیہ کو اپنے ذہن میں محفوظ رکھا.
अच्छा, बकाना फी मा, आपने अपने वाज के अंदर, अपने उस खुतबा के अंदर और अपने शहजादे के रवैये के अंदर सबसे अहम मसला और सबसे पहला जो मसला बयान किया है वो ये बयान किया है, फरमाया लोगो इन दुनिया खुलवतुल हज़रतुन, लोगो ये दुनिया जो है ये बड़ी मीठी चीज़ है और ये बड़ी सब्ज चीज़ है। ज़ैद बारे से कहते हैं सब्ज़े के अंदर इंसान की तबीयत बहलती है, हाँ जी, और मीठी चीज़ के अंदर भी इंसान की उसकी तरफ क्या होती है, मैल होती है, हाँ जी, कहते हैं अगर कोई मीठी चीज़ मिले तो चूँकि उसके अंदर भी लज्जत होती है और सब्ज़े के अंदर भी खुश मंजरी होती है तो इंसान की तबीयत तो उसके अंदर क्या होती है, बहल जाती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लोगों इन दुनिया खुलवतुल हज़रतुन व इन अल्लाह मुस्तखलिफुकुम फीहा फनाज़िरुन कैफ़ तअमलूना। आगे फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें यानी कि इस ज़मीन का वारिस बनाएगा, मुस्तखलिफुकुम, हाँ जी, तुम्हें इस ज़मीन का वारिस बनाएगा, तुम्हें इसके अंदर खिलाफत देगा और एक खिलाफत कुल्ली होती है और एक खिलाफत जुज़वी होती है। खिलाफत कुल्ली क्या है कि पूरे मुल्क की बागडोर इंसान के हाथ में दे देना, हाँ जी, और उसकी उस मुल्क के जितने बाशिंदागान हैं उनकी बस्त खुशाद का किसी को मालिक बना देना, ये तो है यानी कि खिलाफत कुल्ली। और खिलाफत जुज़वी ये है कि किसी मोहल्ले का बस्त खुशाद का मालिक बना देना, अपने घर का मालिक यानी कि इंसान को मालिक बना देना। इसी बात की एक रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुल्लुकुम राइन कुल्लुकुम मसूलुन, तुम्हारा हर आदमी यानी कि क्या है, मुहाफिज है और हर आदमी से उसकी हिफाजत के बारे में सवाल होगा। अभी इंसान अपने बच्चों का, उनकी बस्तों के साथ का मालिक है, हाँ जी, अपने घर का बा इख्तियार है, तो उस घर के जितने भी लवाजमात हैं उससे उसके बारे में पूछा जाएगा, हाँ जी, बच्चों को तुमने कैसी तरबियत दी है, बच्चों को कैसी तरबियत दी है, हाँ जी, घर वालों की कैसी तुमने रहनुमाई की है, हाँ जी, ये बड़ी जिम्मेदारी की बात है। अच्छा, फरमाया कि अल्लाह तबारक तआला तुम्हें यानी कि हुक्मरानी देगा, चाहे कुल्ली हो चाहे जुज़वी हो, फनाज़िरतुन फनाज़िरुन, फिर अल्लाह देखे कि कैफ़ तअमलूना, तुम उस दुनिया के अंदर कैसे रहते हो और तुम्हारा रहन सहन कैसा होता है और तुम क्या करते हो उस दुनिया के अंदर। आगे फरमाया अला फत्तकुद दुनिया वत्तकुन निसा, फरमाया कि देखो दुनिया से बचना, हाँ जी, यानी कि ऐसा माल, माल के मकबूल और माल के मर्दूद होने की निशानी ये है, जो इंसान का माल मकबूल होता है वो अल्लाह के रास्ते पे खर्च होता है और वो गुरबा और मसाकिन पे खर्च होता है, हाजतमंद और ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पे वो पैसा खर्च होता है। एक शुनीद है, बात सुनी है, मुहक्किकीन से सुनी है, खुद किसी जगह लिखी हुई नहीं देखी। एक बुज़ुर्ग गुजरे हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक, ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में है और अपने ज़माने के बहुत मुतमव्वल मालदार थे और उलमाए के इन्होंने वजीफे बांधे हुए थे, सालाना फला आदमी को इतना पैसा देना है, सालाना फला को इतना देना, फला फला को इतना देना, और फिर सालाना उनके वज़ाइफ़ के अंदर तरक्की भी होती थी। जो बात आपके सामने अर्ज करना है वो ये है, ये हज पे जा रहे थे और इसी जगह पड़ाव किया, सेरी के वक़्त कदय हजरत के लिए जाते हैं, देखा तो एक खच्चर मरा पड़ा और एक भूखा पोश खातून उस खच्चर के पास बैठकर उसका गोश्त काट काट कर अपने थैले में डाल रही है। पत्नी कौन खातून है, ये खच्चर वैसे भी यानी कि हराम है और फिर मुर्दार है, इसका गोश्त ये काट रही है, ये तो किसी को आराम खिलाएगी,
وہ اپنے تھیلے میں گوشت ڈالتی ہے اور چل پڑی. یہ بھی چپکے چپکے اس کے پیچھے جاتے ہیں. آگے ایک دروازے پہ دستک دی, اندر سے آواز آئی, کون؟ وہ کہتی ہے میں ایک بدحال عورت ہوں, دروازہ کھولو. اس کی بچیاں تھیں, دروازہ کھولو. کہنے لگی بچیوں یہ گوشت لائی ہوئے تمہارے لیے, بس جلدی جلدی اس کو پاؤ, پکاؤ اور کھاؤ. پیچھے میں حضرت عبداللہ ابن مبارک کی دستک لیتے ہیں. یہ خاتون دروازے پہ آتی ہے, کہتے ہیں خاتون تو نے اس مردار خچر کا گوشت کاٹا ہے اور تو ان بچیوں کو کہتی ہے کہ اس کو پکاؤ اور کھاؤ, تجھے معلوم نہیں ہے یہ حرام ہے؟ کہتے جی مجھے معلوم ہے حرام ہے, لیکن آپ کے لیے حرام ہے, ہمارے لیے حلال ہے. کہتے وجہ کیا ہے؟ کہتے یہ میری بچیاں یتیم ہیں, ان کا والد فوت ہو گیا ہے, جو اثاثہ تھا میں نے ان بچیوں پہ خرچ کر دیا ہے, اب یعنی کہ کھانے کو کچھ ہے نہیں. یہ میری بچیاں کئی وقتوں سے فاقے میں ہیں, میں بھی فاقے میں ہوں, تو کسی سے مانگنے میں حیا آتی ہے, کیسے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلائیں؟ بس یہ گوشت تھا میں نے کاٹ کر لائی ہوں, ہم یہ ہمارے لیے حلال ہے, پر میں نے پکانا نہیں. جا کر اپنے منشی کو کہتے ہیں کہ واپس جانے پر, یعنی کہ بجائے اس کے کہ حج کے لیے جائیں, اب یہاں سے واپس ہونے پر ہمیں کتنے پیسوں کی ضرورت ہے؟ تو صاحب لگا کر کہتے ہیں کہ حضرت ہمیں اتنے پیسوں کی ضرورت ہے. پر میں جو زیادہ سفر ہے اتنے پیسوں سے منع کر لو, باقی پیسے سارے مجھے دے دو. وہ پیسے لیتے ہیں, آ کر اس خاتون کو کہتے ہیں ان بچوں کو آرام نہ کھلاؤ, یہ پیسے ہیں, ہاں جی ان پیسوں کی وجہ سے اپنی ضرورت پوری کرو, یہ ختم ہو گئے تو اللہ تبارک ہوتا اور کوئی تمہارا برباد کر دے گا, آرام نہ کھاؤ. ہاں جی کہتے ہیں کہ یہ جب واپس ہو گئے, ان کے قافلے کے لوگ جب حج سے واپس آئے, ہاں جی, تو کہنے لگے حضرت تب آپ کب آ گئے؟ کہ میں تو گئے ہی نہیں. کہتے ہیں حضرت ہم نے آپ کو مینا میں دیکھا, عرفات میں دیکھا, فلاں جگہ دیکھا, فلاں جگہ دیکھا. کہتے میں تو گیا ہی نہیں ہوں. دعا کر کے اللہ یہ معاملہ کیا ہے؟ فرمایا کہ اس نادار خاتون کے ساتھ جو تم نے حسن سلوک پیش کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک فرشتے کی ڈپٹی لگا دی ہے کہ تیری شکل میں تیری طرف سے حج ادا کر. تو غربا اور مساکین پر جو پیسہ خرچ ہوتا ہے, سمجھے کہ یہ پیسہ مقبول ہے, اور جو اوٹ پٹانگ پہ پیسہ خرچ ہوتا ہے, سمجھے کہ وہ پیسہ مردود ہے. ہاں جی اس پیسے کی اللہ کو کوئی یہ نہیں کہ ضرورت نہیں ہے, جو لغویات پر پیسہ خرچ ہوتا ہے. تو فرمایا فتح قدونی وتق النساء, یعنی کہ عورتوں کے مکر سے بچنا. اب دیکھیں زلیخا نے کتنا ہیلے بہانے کیے. قرآن و مجید کہتے ہیں مغلہ قتل ابواب. ہاں جی ایک جمع کثرت ہوتی ہے, ایک جمع قلت ہوتی ہے. جمع کثرت اس کو کہتے ہیں کہ جس کی کوئی تعداد نہ ہو, اور جمع قلت اس کو کہتے ہیں جو دو سے زائد ہو. ہاں جی اس کو جمع قلت کہتے ہیں. اب کم از کم تین دروازے تو تھوئی تھے. ہاں جی اگر جمع کثرت لی جائے تو پھر پتہ نہیں کتنے دروازے ہوں گے. تو محلات کے تو ویسے بھی بہت دروازے ہوتے ہیں. ہاں جی بالا خانے بھی ہوتے ہیں, اندر خانے بھی ہوتے ہیں, دروازے کے اندر دروازہ ہوتا ہے, دروازے کے اندر دروازہ ہوتا ہے. پھر وہ تو یعنی کہ عزیز مصر کی بیوی تھی, ہاں جی پتہ نہیں کتنے دروازے بند کیے. اور اندر جا کر بالکل برے نہ ہو کر الامان والا کی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو گناہ کی دعوت دیتی. تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک پر معاذ اللہ انہ ربی اکثر واسطہ, اس نے میرے اوپر بڑا احسان کیا ہے, بڑا احسان کیا ہے. ہاں جی کہ وہ میرا یعنی کہ مجازی مالک ہے, ایک صورت یعنی کہ اس نے مجھے خریدا ہے اور بڑے اکثر طریقے پہ رکھا ہے, تو میں اس کے گھر کے اندر یہ خیانت کروں؟ علیہ باللہ معاذ اللہ انہ ربی اکثر واسطہ. بھاگتے ہیں, اللہ قدرت دروازے کھولتا جاتا ہے. آخری دروازے پہ آتے ہیں تو عزیز نصر کھڑا ہوا ہے. تو اب حضرت یوسف علیہ السلام ابھی تک نہیں بولے,
پیچھے پیچھے زلیخہ بھی دوڑتی آتی ہے, تو آ کر عزیز مصر کو کہتی ہے کہ وسط بقل بابا مقدت تمیز و بن دوبرے الفا سید حال ضربات قالت ما جزا او من ارادہ بے آلے کا صوبہ. بادشاہ سلامت اس آدمی کی کیا سزا ہوگی کہ جس نے تیرے گھر والوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کیا. معاملہ اندر کیا تھا اور باہر معاملہ کیا ہے. اب یعنی کہ جب شہادت گزرتی ہے تو عزیز مصر زلیخہ کو کیا کہتا ہے, ہاں جی کہتا ہے وَاسْتَغْفِرِي لِذَنْبِكَ إِنَّكَ كُنْتَ مِنَ الْخَاطِئِينَ. وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگ, ہاں جی خطا کار تو ہے. لیکن بعد میں پھر جب حالات دیکھا کہ یوسف صدیق کو قید کیا جائے, اگر قید نہ کیا جائے گا تو یہ ہماری بڑی سنتی ہوگی, ہاں جی حضرت یوسف علیہ السلام معصوم پیغمبر جیل کے اندر چلے گئے. ہاں جی تو فرمایا وَاتَّقُوا النِّسَاءَ عورتوں کے مکروں سے بچو. ہاں جی آگے جو فرمایا وَذَكَرَ, یہ مسئلہ بیان کیا. حضرت سعید کہتے ہیں یہ مسئلہ بھی بیان کیا. کون سا؟ وَذَكَرَ, اور بیان کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اِنَّ لِكُلِّ غَادِرٍ لِوَاءً يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِقَدْرِ غَدْرَتِ فِي الدُّنْيَا. بیان کیا کہ واسطے ہر دھوکہ دینے والے کے, ہر غدر کرنے والے کے, ہر خلاف واقعہ کام کرنے والے کے ایک چنڈا ہوگا. ہاں جی اور وہ چنڈا اس کی یعنی کہ بنڈڑیوں کے ساتھ اس کو یعنی کہ لٹکا دیا جائے گا, اور بے قدر غدر تھی جتنا دنیا کے اندر اس نے کسی کے ساتھ دھوکہ کیا ہوگا, ہاں جی فریب کیا ہوگا, جھوٹ بولا ہوگا, ہاں جی اتنا بڑا چنڈا ہوگا. اچھا اور وہاں ایک روایت میں آتا ہے کہ بال فرما رواں ایسے ہوں گے کہ ان کا چنڈا ہوگا اور بہت بڑا چنڈا ہوگا, کیونکہ ان کا اقتدار بھی بہت بڑا تھا, ان کے دھوکے بھی بہت بڑے تھے, ان کے جھوٹ بھی بہت بڑے تھے. ہاں جی وہ چنڈا ہوگا, وہ اس وقت آرزو کریں گے تاش کہ دنیا کے اندر یتجلجلون بالسریا, ہمیں ان سریا کے ساتھ لٹکا دیا جاتا. سریا ان ستاروں کو کہتے ہیں جو جن کا جمگٹھا ہوتا ہے, جن کو ہم اپنی زبان کے کٹ کٹڑیاں, ہاں جی سریا وہ ستاروں کا ایک مجموعہ ہوتا ہے, ہمیں ان کے ساتھ لٹکا دیا جاتا اور یہ اقتدار ہم کو حاصل نہ ہوتا, کیونکہ اقتدار کے تقاضے انہوں نے پورے نہیں کیے, جس کی وجہ سے آج ان کو یعنی کہ علی رؤوس الناس پوری دنیا کے اندر یعنی کہ ان کی سبکی ہو رہی ہے. اس وقت وہ تمنا اور آرزو کریں گے لیکن اس وقت کا پچھتاوا کام نہیں آئے گا. اچھا عند استہی آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو فرماتے ہیں وہ فرمایا وَلَا يَمْنَعُنَّ أَحَدًا مِّنْكُمْ هَيْبَةُ النَّاسِ أَن يَقُولَ بِحَقٍّ إِذَا عَلَّمَهُ. فرمایا کہ لوگوں کی ہیبت تمہیں حق بیان کرنے سے نہ روکے جبکہ تم جانتے ہو یہ حق ہے. ہاں جی جو جس چیز کو تم حق جانتے ہو, ہاں جی اس حق کو بیان کرنے میں لوگوں کی ہیبت, لوگوں کا ڈر یعنی کہ وہ تمہیں حق بیان کرنے سے نہ روکے جبکہ تم جانتے ہو یہ حق ہے. ان نہ تکلم فی ہے. ہاں جی جب یہ یہاں تک حضرت ابو سعید نے بیان کی نا حدیث وفی روایت الرآ منکرن ان یغیرو, اس کو اگر کوئی دیکھے کہ معاشرے کے اندر برائی ہو رہی ہے تو اپنی طاقت کے مطابق اس برائی کا انسداد کرے. جب یہ اس مقام پر پہنچے حضرت ابو سعید تو فبقا ابو سعید, حضرت ابو سعید رو پڑے اور رو کر کہتے کیا ہیں وقال قد رأینا ہو فمتحنا حیبت دنیا ان نتکلم فیہ. رو پڑے اور کہنے لگے کہ جو حضرت نے بیان کیا ہے ہم نے برائی کو دیکھا ہے اور پھر لوگوں کی ہیبت مانے ہو گئی ہے, اس ہیبت اور اس رعب کی وجہ سے ہم اس حق کو بیان نہ کر سکے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ صحابی رسول کہہ رہا ہے. اور اس وقت ایسے حالات ہوں گے. ایک واقعہ آتا ہے جو کو کہتے ہیں واقعہ ہرا. ہاں جی اس کے اسباب یہ تھے کہ
حضرت حسین شہید ہو گئے. جب حضرت حسین شہید ہوئے تو آل مدینہ کو یہ فکر لائق ہوئی کہ نواسہ رسول شہید ہو گئے ہیں, کل دن قیامت اللہ کے پانچ پیغمبر کو کیا منہ دکھائیں گے. اور انہوں نے اپنے نمائندے بھیجے دمشق کے اندر, جا کر دیکھو یزید کے طور طریقے کیا ہیں, کیونکہ تو بڑے سارے اقتدار آ چکا تھا, اس کے طور طریقے کیا ہیں. جا کر دیکھا, نمائندوں نے آ کر یہ رپورٹ پیش کی تو اس کے طور طریقے جتنے بھی اخلاق شرع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے. انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم اس کی بیعت توڑتے ہیں, ہم اس کو اپنا خلیفہ تسلیم نہیں کرتے. تو یہ تو قسم کی یعنی کہ بغاوت تھی. ہاں جی, اس نے یعنی کہ مدینہ پر حملہ کر دیا, اور مدینہ پہ جب حملہ کیا مسجد نبوی کے اندر تین دن نہ اذان ہوئی نہ جماعت ہوئی. ایک صحابی ہیں کہتے ہیں کہ میں ایک دیوار کے ساتھ چھپ کر یعنی کہ مسجد کے اندر چھپ کر میں نے اپنے آپ کو روکے رکھا, آہستہ آہستہ اذان دیتا تھا ہاں جی تاکہ کوئی آواز سنے نہیں. آہستہ آواز اس لیے دیتا تھا تاکہ اللہ کے پاک پیغمبر کی مسجد اذان سے معروم نہ ہو, اور چپکے سے نماز بھی پڑھتا تھا تاکہ اللہ کے پاک پیغمبر کی مسجد نماز پڑھنے سے محروم نہ رہے, گھوڑے مسجد کے اندر دوڑتے رہے. ہاں جی, اور وہ واقعہ ہررہ, بڑے مسلمان شہید ہوئے تھے. اور پھر اس وزیر جنگ کو یعنی کہ یزید نے یہ آرڈر دیا تھا کہ جب تو فتح پالے آل مدینہ پر اور تین دن مدینہ کو حلال کر دینا. ہاں جی, اتنی بدکاری ہوئی تھی, اتنی بدکاری ہوئی تھی اور اتنی ناجائز اولاد پیدا ہوئی تھی جس کی کوئی حد نہیں ہے. ہاں جی, تو فرمایا ایک واقعہ ہرا آتا ہے کہ آل مدینہ پر یہ لکھے کیا ہے اتنا ظلم, اور ایسے حالات میں پھر بیان کرنا واقعی بڑا مشکل ہوتا ہے. تو حضرت ابو سعید کیا ہیں, رو پڑے ہیں کہ ایسے حالات ہیں کہ ہم نے برائی کو دیکھا ہے اور لوگوں کی حیبت کی وجہ سے ہم اس کو بیان نہ کر سکے یا اس کی تبدیل نہ کر سکے. ان تکلم فی, آگے لمبی لمبی سے بات کرتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا فاعل لما یرید, اے اللہ اپنے فضل و رحمت کے ساتھ ہر برائی سے ہم کو محفوظ فرما. اللہ اپنی قدرت کاملہ کے ساتھ ہر عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرما, اور یا اللہ خاتمہ بالایمان فرما دے. یا اللہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. میرے کپڑے بند بند کر رہے ہیں.